अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी ने एक बड़ी कार्रवाई में पाकिस्तान रियल एस्टेट टाइकून मलिक रियाज की बरतानिया में अमलाक और अकाउंट्स मुंजमद कर दिए हैं। बरतानवी एजेंसी और मलिक रियाज के दरमियान होने वाले तस्फिये के बाद हासिल होने वाली तमाम रकूम पाकिस्तान को वापस की जाएंगी। और इंसानी हुकूक और आज़ादी इजहार राय के लिए काम करने वाली तंजीमों ने पाकिस्तान में सहाफत पर पाबंदियों, रियासती दबाव और गैर एलानिया सेंसरशिप की मजम्मत की है। पाकिस्तान में जारी एहतसाब के अमल में ज़ेर हिरासत साबिक सदर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी ने तिब्बी बुनियादों पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जमानत की दरख्वास्त की है। अमरीका ने वाज़ेह किया है कि तालिबान के साथ किसी भी अमन मुआहदे का ताल्लुक अफगानिस्तान में फौज की तादाद में कमी से नहीं होगा। इंसानी हुकूक के बैनुल अक़वामी इदारे ह्यूमन राइट्स वॉच का कहना है कि बांग्लादेश म्यांमार से हिजरत करके सरहदी इलाके में आबाद होने वाले रोहिंग्या बच्चों को जरूरी तालीम से रोक रहा है। शाम में अलहदा फजाई हमलों में कम से कम 20 अफराद हलाक हो गए हैं, जिनके मुतालिक ख्याल है कि ये शामी हुकूमत और तुर्की ने किए हैं। इराक में पुरतशद्दुद मुजाहिरों और वज़ीर आज़म आदिल अब्दुल मेहदी के इस्तीफे के बाद नई हुकूमत के क़याम के लिए हरीफ जमातों ने मुज़ाकरात शुरू कर दिए हैं। ईरान ने कहा है कि तेहरान पर अमरीका की जानिब से सख्त पाबंदियों के बावजूद उनका मुल्क खाम तेल फरोख्त कर रहा है। शिमाली कोरिया ने अमरीका को तंबीह करते हुए कहा है कि उसने दुश्मनी पर मबनी पॉलिसियों को तब्दील करने के लिए रवां साल के आखिर तक मोहलत दी थी और वो डेडलाइन करीब आ रही है। फ्रांस के सदर मैक्रों से मंगल को देर गए मुलाकात से पहले सदर ट्रंप ने उन पर शदीद तनकीद की है। ये थी 6 सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। और अब खबरें तफसील के साथ। बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी और पाकिस्तान में प्रॉपर्टी के कारोबार से मुंसलिक कारोबारी शख्सियत मलिक रियाज के दरमियान 190 मिलियन पाउंड की रकम और असासों के एवज तस्विया हो गया है। तस्विये के बाद हासिल होने वाली रकम पाकिस्तान के हवाले की जाएगी। पाकिस्तानी रुपयों में ये रकम 38 अरब के लगभग बनती है। इसकी मजीद तफसीलात जानेंगे कुछ देर में हम अपनी इस्लामाबाद से एक रिपोर्ट में। इंसानी हुकूक और आज़ादी इजहार राय के लिए काम करने वाली तंजीमों ने पाकिस्तान में सहाफत पर पाबंदियों, रियासती दबाव और गैर एलानिया सेंसरशिप की मजम्मत की है। पाकिस्तान की सहाफती तंजीमें एक अरसे से पाबंदियों और गैर एलानिया सेंसरशिप के खिलाफ एहतजाज कर रही हैं। एक रोज पहले ही पाकिस्तान के मौक़र अंग्रेजी रोजनामे डॉन के इस्लामाबाद दफ्तर का नामालूम अफराद ने घेराव कर लिया था। घेराव करने वाले मुजाहिरीन अखबार की जानिब से लंदन ब्रिज हमले में मुलव्वस उस्मान खान को पाकिस्तानी नजात बरतानवी शहरी करार दिए जाने पर एहतजाज कर रहे थे। पाकिस्तान में जारी एहतसाब के अमल में ज़ेर हिरासत साबिक सदर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी ने तिब्बी बुनियाद पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जमानत की दरख्वास्त की है। आसिफ अली जरदारी ने जाली बैंक अकाउंट्स और मनी लॉन्ड्रिंग केसेस में 6 माह ज़ेर हिरासत रहने के बाद जमानत बाद गिरफ्तारी की यह दरख्वास्त दायर की है। अमरीका ने वाज़ेह किया है कि तालिबान के साथ किसी भी अमन मुआहदे का ताल्लुक अफगानिस्तान में फौज की तादाद में कमी से नहीं होगा। अमन कोशिशों से कत नज़र अफगानिस्तान में अमरीकी फौज की तादाद में कमी की जा सकती है। अमरीका के वज़ीर दिफा मार्क एस्पर ने खबरसां इदारे रॉयटर्स को दिए गए इंटरव्यू में बताया है कि अफगानिस्तान से अमरीकी फौज की तादाद में कमी तालिबान के साथ किसी भी तरह के अमन मुआहदे से मुंसलिक नहीं है। अमरीकी वज़ीर दिफा का मौक़िफ़ अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के उस हालिया बयान के बाद सामने आया है जिसमें उन्होंने हालिया दौरा अफगानिस्तान के दौरान फौज की तादाद में कमी का इंदिया दिया था।
صدر ٹرمپ نے یہ بھی کہا تھا کہ افغان طالبان جنگ بندی پر رضامند ہو جائیں گے۔ مارک ایسپر کا کہنا تھا کہ افغانستان میں افواج کی تعداد کو کم کرنے کے لیے نیٹو اتحادیوں کے ساتھ بھی مشاورت جاری ہے۔ البتہ امریکی وزیر دفاع نے یہ واضح نہیں کیا کہ امریکہ افغانستان سے کتنے فوجیوں کا انخلا چاہتا ہے۔ انسانی حقوق کے بین الاقوامی ادارے ہیومن رائٹس واچ کا کہنا ہے کہ بنگلہ دیش میانمار سے ہجرت کر کے سرحدی علاقے میں آباد ہونے والے روہنگیا بچوں کو ضروری تعلیم سے روک رہا ہے۔ آر وی ناٹ ہیومن کے نام سے منگل کو جاری ہونے والی رپورٹ کے مطابق بنگلہ دیش میں پناہ لینے والے روہنگیا کیمپوں میں تقریباً 4 لاکھ بچے ایسے ہیں جو اسکول جانے کی عمروں کو پہنچ چکے ہیں۔ HRW کی رپورٹ کے مطابق بنگلہ دیش نے روہنگیا پناہ گزین بچوں کے کیمپوں سے باہر اسکولوں میں داخلے پر پابندی عائد کر رکھی ہے اور اقوام متحدہ کے اداروں اور غیر ملکی تنظیموں کو بھی انہیں تعلیم دینے سے روک دیا ہے۔ شام میں علیحدہ فضائی حملوں میں کم از کم 20 افراد ہلاک ہو گئے ہیں، جن کے متعلق خیال ہے کہ یہ شامی حکومت اور ترکی نے کیے ہیں۔ برطانیہ میں قائم شام کے انسانی حقوق کی نگراں تنظیم کا کہنا ہے کہ ان میں سے ایک حملہ شامی حکومت نے کیا ہے جو پیر کے روز مرات النعمان کے مقبول بازار پر کیا گیا اور اس میں 13 شہری ہلاک ہوئے ہیں۔ سرگرم کارکنوں نے بتایا کہ دوسرا فضائی حملہ ایک قریبی مارکیٹ پر کیا گیا جس میں متعدد افراد مارے گئے۔ عراق میں پرتشدد مظاہروں اور وزیر اعظم عادل عبد المہدی کے استعفے کے بعد نئی حکومت کے قیام کے لیے حریف جماعتوں نے مذاکرات شروع کر دیے ہیں۔ تقریباً 1 سال تک وزارت عظمیٰ کے منصب پر رہنے والے عادل عبد المہدی نے اتوار کو حیران کن طور پر شیعہ مسلک کے رہنما آیت اللہ علی سیستانی کی مداخلت کے بعد عہدے سے استعفیٰ دے دیا تھا۔ عراق میں گزشتہ 2 ماہ سے جاری حکومت مخالف مظاہروں میں شدت اس وقت دیکھنے میں آئی جب مشتعل افراد نے نجف میں ایرانی قونصل خانے کو آگ لگا دی، جس کے بعد سیکیورٹی فورسز کے کارروائی کے دوران 400 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ ایران نے کہا ہے کہ تہران پر امریکہ کی جانب سے سخت پابندیوں کے باوجود ان کا ملک خام تیل فروخت کر رہا ہے۔ ایران کے نائب صدر اسحاق جہانگیری نے پیر کو سرکاری ٹیلی ویژن پر کہا ہے کہ ان کے ملک پر امریکہ کی جانب سے شدید دباؤ ڈالنے کی پالیسی ناکام ہو گئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ امریکہ کے دباؤ اور تیل کی برآمد پر عائد کردہ پابندیوں کے باوجود ہم دوسرے ذرائع استعمال کر کے اپنی فروخت جاری رکھے ہوئے ہیں۔ امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پومپیو نے پیر کو کینٹکی میں ایک تقریب کے دوران کہا تھا کہ تہران کے خلاف پابندیاں مؤثر رہی ہیں، اس کی دولت سکڑ رہی ہے اور باقی ماندہ دنیا کے ساتھ تجارت کرنے کی اس کی صلاحیت ختم ہو گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پابندیاں اپنے نتائج ظاہر کر رہی ہیں۔ شمالی کوریا نے امریکہ کو تنبیہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس نے دشمنی پر مبنی پالیسیوں کو تبدیل کرنے کے لیے رواں سال کے آخر تک کی مہلت دی تھی اور وہ ڈیڈ لائن قریب آ رہی ہے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق شمالی کوریا کے مقامی میڈیا پر وزارت خارجہ کا ایک بیان جاری کیا گیا۔ منگل کو جاری ہونے والے اس بیان میں شمالی کوریا اور امریکہ کے تعلقات سے متعلق خارجہ امور کے نائب وزیر لی تھائی سانگ نے واشنگٹن کو تنبیہ کی ہے کہ واشنگٹن کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ کرسمس پر کیا تحفہ وصول کرنا چاہتا ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اس وعدے کے ساتھ لندن کا دورہ شروع کر دیا ہے کہ وہ برطانیہ کے عام انتخابات سے علیحدہ رہیں گے جو 12 دسمبر کو منعقد ہو رہے ہیں۔ نیٹو کے سربراہ اجلاس کے لیے تنظیم کے لیڈر لندن میں اکٹھے ہو رہے ہیں۔ نیٹو کے سیکریٹری جنرل یینس اسٹولٹنبرگ کے ساتھ باہمی مفادات پر بات چیت کے بعد ان کے ہمراہ اخباری نمائندوں سے باتیں کرتے ہوئے صدر ٹرمپ نے کہا کہ اس ملک کے لیے انتہائی اہم انتخابات ہو رہے ہیں، لیکن میرے اس پر کوئی تاثرات نہیں ہیں۔ لیکن اس کے باوجود ٹرمپ یہ کہے بغیر نہ رہ سکے کہ برطانیہ کے وزیر اعظم بورس جانسن انتہائی قابل ہیں اور اس عہدے کے لیے بہت موزوں ہیں۔ فرانس کے صدر میکران سے منگل کو دیر گئے ملاقات سے پہلے ٹرمپ نے ان پر شدید تنقید کی۔ میکران نے حال ہی میں نیٹو کو ذہنی موت کا شکار قرار دیا تھا۔ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ یہ بیہودہ تبصرہ ہے۔ ٹرمپ نے میکران کے بیان کو دوسرے نیٹو ارکان کے لیے ایک بے عزتی قرار دیا اور کہا کہ آپ نیٹو کے لیے ایسے بیانات نہیں دے سکتے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا۔
ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔